زبان کا جو آج مولانی کی جشن میں بیٹھے ہیں تو میں اس کا ذکر جس طرح سے کرتا ہوں جو میرا ایمان بھی ہے میں وہ آپ کی حوالے کر رہا ہوں کہ زبان کاٹ دو جس کو جان کاٹ دو ذکر حیدر سے میں کبھی بھی رکوں گا نہیں زبان کاٹ دو جس کو جان کاٹ دو پھر حیدر مرتضیٰ کی صدا دو مجھے ذکر شاہ نجف سے رکوں گا نہیں چاہے 100 بار سوری چڑھا دو مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرو میرا سارا بدن ٹکڑے ٹکڑے کرو میرا سارا بدن آگ روشن کرو چاہے پھر جلا دو مجھے جب میرے جسم کی رات بن جائے نا ظالموں پھر ہوا میں اڑا دو مجھے ایک دو دن نہیں صبح محشر تک جس طرف جس جگہ یہ ہوا جائے گی یہ علی کے موالی کا وعدہ رہا یا علی یا علی کی فرا سبحان اللہ یہ علی کے سمادی کا وعدہ رہا فراز دہر سے میسم جو تو میسم کمال کو جانتا ہے وہ اس کچھ میں سمجھے گا کہ فراز دہر سے میسم بیان دیتے ہیں رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں سبحان اللہ رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں مطلب تمہیں سن جناب ناد علی کا ذکر کرو یہ غم غم در بر کیا ناد علی کا ذکر کرو یہ غم غم در بر کیا نام علی کے سامنے کوئی جنتر منتر کیا دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئیں تو ہاریں گے دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئیں تو ہاریں گے اذن ملے عباس پھر کے لشکر بشکر کیا اور جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی اس کے سامنے محشر بحشر دوستوں کو زہر کیا اور جس نے اپنے بچپن میں آخر بسرا دیا ناد علی کا ذکر کرو یہ غم غم در در کیا نام علی کے سامنے کوئی جنتر منتر کیا دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئے تو ہاریں گے اس نے ملے عباس پھر کے لشکر بشکر کیا جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی اس کے سامنے دو دن محشر محشر کیا جس نے اپنے بچپن میں اصغر کو چیرا ہو اپنے بچپن میں ایک اضحیٰ کو چیرا ہو اس کی بڑی جوانی میں یہ برحق برحق کیا سبحان اللہ کہ ناد علی جو آ گیا میری زبان پر جبرائیل مسکرانے لگے آسمان پر منکر کے کیا مجال میرے گھر میں آپ اسے نام علی جو لکھا ہے ان کے مقام پر اور نام علی جو لکھا ہے ان کے مقام پر اثر کے بارگاہ میں